अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल चाल है आप सबके? उम्मीद है सब ठीक ठाक होंगे, खैरियत से होंगे, अल्हम्दुलिल्लाह। और बताइए जनाब, क्या हो रहा है? पढ़ने का मूड है आज? फ़ौरन से वहाँ से जवाब आया होगा, सबने कहा होगा नहीं, ऐसा कहा है ना। लेकिन हम तो पढ़ाई करेंगे जी, क्योंकि पढ़ना बहुत ज़रूरी है। पढ़ेंगे नहीं तो आगे कैसे बढ़ेंगे भाई? ये भी तो सोचने की बात है ना। तो पढ़ने का काम थोड़ा सा तो होता है, कुछ देर की पढ़ाई होती है, फिर कितना सारा वक्त हमारे पास होता है खेलने के लिए और एक्टिविटीज़ के लिए। तो थोड़ा टाइम तो पढ़ाई पे देना चाहिए और पूरी तवज्जो के साथ देना चाहिए। तो मुझे जल्दी से बताइए कि हम किस क्लास में मौजूद हैं? जी हाँ, हम मौजूद हैं कौन सी क्लास में? उर्दू की क्लास में, बिल्कुल ठीक। तो अब मुझे बताइए कि उर्दू की क्लास में, पिछली क्लास में हमने जो है वो कुछ सवाल जवाब मुकम्मल किए थे। सारा काम हो गया कॉपीज़ में? वेरी गुड। तो आज हमें पता है क्या करना है? आज हम मज़ीद आगे की मशक करेंगे भाई, ठीक है। तो चलिए आप आ जाइए अपनी किताब के पेज नंबर 37 पे, ठीक है। बुक पेज 37 जल्दी से ओपन कर लीजिए। वेरी गुड, सबने ओपन कर लिया? अच्छा, आज जो हम काम करने वाले हैं वो आपके किताब के सफ़ा नंबर 37 और 38 पर है, यानी पेज नंबर 37 और 38 पे मौजूद है। पहले हम करेंगे वो एक्सरसाइज, वो मश्क जो पेज नंबर 37 पर है, ठीक है। तो पहले देखते हैं पेज नंबर 37 पे क्या है हमारे पास। जी, पेज नंबर 37 पे और मज़ीद कुछ सवाल जवाब मौजूद हैं। कुछ सवालात वो हैं जो हम पिछली क्लास में मुकम्मल कर चुके हैं, तो वो काम तो हो गया हमारा पूरा, ठीक है। अब हमें बात करनी है जो आगे मज़ीद सवालात दिए गए हैं। चलें, अब आपको पता है ये जो सवालात है ना, जो अब आगे मज़ीद दिए गए हैं, ये सवालात ऐसे होते हैं कि ये इनके जवाबात मैं आपसे पूछूंगी, डिस्कस करेंगे, हम इन पे बात करेंगे, फिर इनके जवाब आप ख़ुद अपनी कॉपी में लिखेंगे, ठीक है। यानी ख़ुद लिखने की कोशिश, पूरी कोशिश करेंगे आप, ठीक है। तैयार हैं? चलें, पहला सवाल क्या है भाई? इस सबक का मौजू क्या है? अब मुझे बताइए भाई, इस सबक का मौजू क्या है? क्या मौजू है इस सबक का? कौन बताएगा इस सबक का मौजू? इस सबक का मौजू क्या हो सकता है? क्या आपकी समझ में आ रहा है इस सबक का मौजू? इस सबक का वैसे हमारे पास टाइटल क्या था, चैप्टर का हमारे नाम क्या था? धुन, ठीक है। तो इस सबक का मौजू क्या है? मेहनत, मेहनत, लगन, ये सारे मौजू हो सकते हैं ना इस सबक को देखते हुए, क्योंकि चूटियों की जिस धुन का कि उन्हें खुराक की किस तरह से खुराक जमा करने की धुन सवार रहती है। तो जब हमने ये सबक पूरा पढ़ा तो हमें समझ में आया कि इसका मौजू क्या हो सकता है भाई? इसका मौजू है मेहनत, काम की लगन, ये सारी चीज़ें, ठीक है। अब आपका क्या ख्याल है इस सवाल के बारे में कि आपको क्या लगता है कि इसका मौजू क्या है? अब आपकी जो राय है वो आप अपनी कॉपी में लिखेंगे, ठीक हो गया। अच्छा जी, अब देखते हैं कि अगला सवाल, दूसरा सवाल है हमारे पास, इस सबक का नया उन्वान सोचिए। इस सबक का नया उन्वान सोचिए। अभी हमारे पास उन्वान है धुन। अगर आपसे कहा जाए कि इस सबक को कोई और उन्वान देना है, कोई और टाइटल देना है, तो क्या नाम देंगे आप इस सबक का? क्या नाम दें? काम की लगन, ये भी अच्छा नाम है, उन्वान दिया जा सकता है, ठीक है। तो एक आइडिया तो मैंने आपको दे दिया, बाकी आपको क्या लगता है कि क्या उन्वान हो सकता है? जो आपकी राय है वो आप अपनी कॉपी में लिखेंगे, ठीक है। चलें, अब हम देखते हैं तीसरा सवाल क्या है भाई? तीसरा सवाल है, इस सबक के बारे में अपनी राय दीजिए। आपको अच्छा लगा या नहीं, और इसकी वजह भी बताइए। यानी इस सबक को पढ़ने के बाद अपनी राय देनी है। कितना अच्छा काम होता है राय देना। तो क्या राय है भाई आपकी? मेरी तो राय है कि सबक अच्छा है। सबक को पढ़कर मुझे चूटियों के बारे में भी बहुत सी नई चीज़ें पता चली। दूसरी एक चीज़ जो मुझे पता चली वो काम की लगन, कि इतनी छोटी सी होती है चूंटी, लेकिन वो सुकून से बैठती नहीं है, ना वो इस चीज़ का इंतज़ार करती है कि खुराक उसे खुद पहुंच जाए,
اور وہ بیٹھی رہے کہ میں تو اتنی چھوٹی ہوں، میں کیسے جا کے خوراک جمع کروں؟ نہیں، بلکہ وہ اپنی ضرورت کو پوری کرنے کے لیے خود محنت کرتی ہے، اور ظاہر ہے یہ صلاحیت اسے اللہ تعالیٰ نے دی ہے۔ تو یعنی اس کی یہ محنت، اس کی یہ لگن دیکھ کے مجھے تو بہت کچھ سیکھنے کا موقع ملا کہ ہم فارغ وقت میں بھائی بیٹھے رہتے ہیں، کوئی کام نہیں کرتے کہ چلے بھائی یہ کام ہماری مما کر دیں، یہ کام ہماری بڑی باجی کر دیں، یہ کام ہمارے بڑے بھائی کر دیں۔ ایسا تو نہیں، اپنے سارے کام ذمہ داری سے خود کرنا چاہیے۔ تو مجھے تو یہ چیپٹر بہت اچھا لگا، اور مجھے سمجھ میں تو بہت آسانی سے آ گیا کیونکہ آسان سا تھا، لیکن چیزیں بہت اچھی لگیں اور پتہ بھی بہت سی معلومات مجھے چیونٹیوں کے بارے میں پتہ چلی۔ ٹھیک ہے، تو آپ کی کیا رائے ہے؟ آپ کو کیسا لگا یہ سبق؟ یہ آپ نے بتانا ہے اپنی کاپی میں لکھ کر۔ آگے اگلا سوال نمبر 4 ہمارے پاس ہے کہ اس سبق سے ہمیں کیا پیغام ملتا ہے؟ اس سبق سے کیا پیغام ملتا ہے؟ کیا پیغام ملا؟ ایک تو نظم و ضبط، کہ چیونٹیوں کا نظم و ضبط آپ نے دیکھا کہ کتنا اچھا نظم و ضبط کے ساتھ ایک سسٹمیٹک وے میں کام کرتی ہیں۔ ہر ایک اسکاؤٹ چونٹیاں الگ ہیں جو آ کے اطلاع دیتی ہیں، یعنی پورا نظام ہے۔ تو ہمیں اپنے نظام کو، اپنے سسٹم کو ٹھیک کرنا چاہیے، ہمیں اپنے اندر نظم و ضبط پیدا کرنا چاہیے۔ یہ پیغام ملا، محنت کا پیغام ملا، اپنے کام خود کرنے کا پیغام ملا۔ ٹھیک ہے، تو یہ میری رائے ہے۔ اب آپ کی کیا ہے وہ آپ اپنی کاپی میں لکھیں گے کہ آپ کو کیا پیغام ملا ہے۔ چلیں اگلا سوال نمبر 5 ہے، چیونٹی کی کتنی ٹانگیں ہوتی ہیں؟ اب چیونٹی کی کتنی ٹانگیں ہوتی ہیں پتہ ہے آپ کو؟ چیونٹی کی 6 ٹانگیں ہوتی ہیں۔ ٹھیک ہے، تو یہ جواب آپ اپنی کاپی میں لکھ لیجئے گا۔ پھر ایک سوال نمبر 6 موجود ہے کہ چیونٹی اگر ہاتھی جتنی بڑی ہوتی تو کیا ہوتا؟ یہ تو بھائی سوچنے کا کام ہے کہ اگر چیونٹی کو سوچیں اتنی چھوٹی سی ہے، لیکن اگر میں تھوڑی دیر کے لیے امیجن کروں، سوچوں کہ چیونٹی ہاتھی جتنی بڑی ہوتی کیا ہوتا؟ اس کو میرے خیال میں خوراک کے لیے ایسے پھرنا نہ پڑتا، وہ آسانی سے اپنی خوراک حاصل کر لیتی، ہوتا ایسا؟ لیکن وہ ایک قطار میں نہیں چل سکتی تھی کیونکہ چیونٹی چھوٹی ہوتی ہے، قطار میں سائڈ کنارے چلتی ہے۔ اگر ہاتھی جتنی بڑی ہوتی تو اس طرح تو پھر قطار میں نہیں چل سکتی تھی۔ اور کیا اس میں اگر ہاتھی جتنی ہوتی تو اس میں اسکاؤٹ ہوتے؟ اسکاؤٹ چونٹیاں الگ ہوتی؟ ساری سوچنے کی بات ہے۔ چلیں آپ سوچئے گا، ٹھیک ہے، کہ اگر چیونٹی ہاتھی جتنی ہوتی تو کیا ہوتا؟ پھر وہ چیز، اس کا جواب بھی آپ اپنی کاپی میں لکھ لیں گے۔ ٹھیک ہے، تو یہ ہو گئے ہمارے پاس سوال مکمل، لیکن یہ وہ سوالات ہیں جن پہ ہم نے آج بات کی ہے اور ان کے جواب آپ نے خود لکھنے ہیں۔ چلیں اچھا، ایک چیز یہاں پہ آپ کے پاس اسی صفحے پہ اور لکھی ہے کہ اس سبق سے 2 سوال آپ خود بنائیں گے۔ آپ کو پتہ ہے سوال کیسے بنائے جاتے ہیں؟ ہم نے اتنے سارے سوالات پڑھے ہیں، کوئی سے بھی 2 سوال آپ بنا لیجئے گا اور ان کے جواب لکھیے گا، اور چیونٹیوں کے بارے میں 5 جملے بھی آپ نے لکھنے ہیں اپنی کاپی میں۔ بہت آسان ہے، آپ کو اسی سبق سے مل جائیں گے، لیکن یہ کام آپ نے خود کرنا ہے۔ میں بالکل کروا سکتی ہوں لیکن میں نہیں کرواؤں گی کیونکہ ہم نے جتنے بھی سوال جواب کیے ہیں اس میں ہی چیونٹی کے متعلق 5 جملے موجود ہیں، تو یہ کام آپ کر کے رکھیں گے۔ اچھا، اب جلدی سے آ جائیے پیج نمبر 38 پہ، ایک چھوٹی سی ایکسرسائز ہے، وہ بھی آج مکمل کر لیتے ہیں۔ پینسل ہاتھ میں رکھیے اور دیکھیے پیج نمبر 38 پر ہے، درج ذیل جملوں پر درست یا غلط کے نشان لگائیے۔ ٹھیک ہے، ٹک کراس کی ایکٹیویٹی ہے۔ پہلا جملہ ہے، چیونٹی کے سر پر 2 اینٹینے ہوتے ہیں۔ اب بتائیے، چیونٹی کے سر پہ 2 اینٹینے ہوتے ہیں، درست ہے یا غلط ہے؟ درست ہے، تو یہاں پہ لگائیے درست کا نشان۔ دوسرا جملہ ہے، چیونٹی کا دماغ نہیں ہوتا۔ یہ تو غلط ہے نا بھائی، دماغ تو ہوتا ہوگا، تو یعنی یہ جملہ غلط ہے، تو اس پہ غلط کا نشان لگائیے۔ تیسرا جملہ ہے، چیونٹی انسان کی طرح عقل مند اور محنتی ہوتی ہے۔ بالکل ٹھیک، بہت محنتی ہوتی ہے، انسان کی طرح یا شاید انسان سے بھی زیادہ۔ بالکل ٹھیک ہے، تو اس جملے کو ٹک کا نشان یعنی درست کا نشان لگا دیجئے۔ چوتھا جملہ ہمارے پاس ہے، اسکاؤٹ چیونٹی کھانا تلاش نہیں کرتی۔ نہیں کرتی، جبکہ ہم نے پڑھا ہے کہ اسکاؤٹ چیونٹی کیا کرتی ہے؟ کھانا تلاش کرتی ہے، تو یہ جملہ تو ہوا ہمارا غلط، تو اس کے آگے آپ لگائیں گے غلط کا نشان۔ پھر ہمارے پاس 5واں اور آخری جملہ ہے، چیونٹیاں قطار میں چلتی ہیں۔ اب بتائیے، قطار میں چلتی ہیں؟ جی ہاں، بالکل ٹھیک،
تو یہاں پہ آپ لگائیں گے درست کا نشان، ٹھیک ہے۔ تو ایک چھوٹی سی ایکٹیویٹی تھی، ہم نے کہا آج یہ بھی ہم مکمل کر لیتے ہیں۔ اب آپ نے کیا کرنا ہے، سارا کام بک اور کاپی میں مکمل کرنا ہے، اور اس کے بعد اپنے کام کی تصویر اپنی ٹیچر کو بھیجیے گا، اور ضرور ڈسکشن جو ہے نا، جو میں نے آپ سے سوالات ڈسکس کیے ہیں، یا آپ اپنے بہن بھائیوں کے ساتھ بھی اس پہ بات کر سکتے ہیں، اور پھر یہ تمام جوابات اپنی کاپی میں مکمل کر لیجیے گا، ٹھیک ہے۔ چلیں پھر مجھے دیجیے اجازت، ملتے ہیں اگلی کلاس میں، اللہ حافظ۔